बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं फरजाना खान सोशियोलॉजी एडीपी प्रोग्राम 2 के साथ हमने हमने लेक्चर लिया था वो था माशरती तहकीक के मराहिल। ठीक है, जो हम रिसर्च प्रोसेस में कर रहे थे और इसके मुतालिक हमने इसके 7 स्टेप्स की बात की थी, जिसमें से हम उसका जो पहला स्टेप है वो कर रहे थे। ठीक है, जिसमें हमने मसले का जो इंतखाब है वो हमने किया था कि हमने मसला किस तरह से जो है वो उसका इंतखाब करना है और उस पर हमने जो तहकीक करनी है। और फिर हमने उसका जो आपकी बुक में जो भी एग्जांपल्स मौजूद थी उनके हवाले से हमने बात की थी। अब यहाँ पर नंबर 4 तक के मजहबी अकायद अफ़ाल से दूरी माशरती बुराइयों की जानिब ले जाती है कि हम यहाँ ये बात कर रहे थे आपके इससे पिछले लेक्चर में कि अगर फ़र्द मजहबी अकायद पर अमल करने वाला है तो चाहे वो किसी भी किस्म के हालात में है, किसी भी तबके से ताल्लुक़ रखता है, चाहे वो मर्द है, औरत है, माशरे का कोई भी फ़र्द है, वो बुराइयों की जानिब नहीं जाता। तो इसका यही मतलब निकलता है कि जब वो मजहबी अकायद व अफ़ाल से दूर होगा तो वो माशरती बुराइयों की जानिब जो है वो जाएगा। और अगर मजहबी अकायद व अफ़ाल से पर वो अच्छे तरीके से अमल करता है तो कभी भी माशरती बुराइयों की तरफ नहीं जाएगा। फिर नेक्स्ट आपका जो पॉइंट था, कदीम रसूमात माशरती तरक्की में हायल होती हैं कि जो लोग कदीम रसूमात पर अमल करते हैं और रसूमात को बहुत अहम जानते हैं वो माशरे की तरक्की में ये रसूमात जो हैं वो हायल हो जाती हैं। अगला आपका पॉइंट था मियाँ बीवी में सकाफ़ती इख्तलाफात जल्द अदम मुताबिकत की तरफ ले जाते हैं कि जो मियाँ बीवी में जो सकाफ़ती तौर पर फ़र्क हो कि मुख्तलिफ़ सकाफ़तों से ताल्लुक़ रखते हों तो वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो जो उनके दरमियान इख्तलाफात हैं उनको बढ़ाते हैं और दूरियां पैदा करते हैं और इस तरह से वो अदम मुताबिकत की तरफ उनको ले जाते हैं। इन मफरूज़ों में से किसी एक को हम अपनी तहकीक के लिए मुंतखब कर लिया जाता है। ऐसी तहकीक तजर्बाती कहलाती है। और हमने 3 किस्म की तहकीक की बात की थी। इनमें से तीनों में से कोई भी तरीका अपना लिया जाता है और उसके ज़रिए हम अपनी तहकीक का मौजू तलाश कर लेते हैं। ठीक है, ये था आपका पहला स्टेप जिसमें हमने मसले का इंतखाब किया था। उससे पहले हमने रिसर्च को डिफ़ाइन किया था। आपको कल वाले लेक्चर में भी मैंने बहुत डिटेल से बताया कि रिसर्च के बारे में हमने बहुत जो है वो जब हमने ये टॉपिक स्टार्ट किया है तो उसको बहुत ज़्यादा जो है वो अच्छे तरीके से उसको एक्सप्लेन कर दिया था। आप उस लेक्चर को दोबारा सुन लीजिए। अब स्टेप 2 की तरफ आते हैं कि जो है आपका रिव्यू ऑफ रेलिवेंट लिटरेचर है आपका कि मवाद का मुताला व तज्ज़िया करना। इसमें पहले से मौजूद तहकीकाती नताइज, मवाद और दूसरी मतलूबा तहकीकात इकट्ठी की जाती हैं और उसका तज्ज़िया करके मसले की तरफ अपनी समझ में इजाफ़ा जो है वो होता है कि इसमें क्या है कि पहले से जो हमारे पास मौजूद जो तहकीकाती नताइज हैं यानी कि जिन चीज़ों पर पहले तहकीक हो चुकी है वो मवाद और दूसरी मतलूबा जो हमें तहकीकात होती हैं हम उनको इकट्ठा करते हैं और उसका तज्ज़िया करके मसले की तरफ अपनी समझ में इजाफ़ा किया जाता है। यानी कि पहले मेंटली हम ख़ुद को जो है मुहक्किक जो है वो पहले से जो चीज़ें मौजूद होती हैं, जो चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं, जो रिसर्च चाहिए होती है उसका करता है, फिर उनका तज्ज़िया करता है, उनको एनालाइज़ करता है और अपनी समझ में इजाफ़ा करता है। पहले से मौजूदा तहकीकात, नज़रियात और मफरूज़े तहकीक की सिमत मुतय्यन करते हैं और मुहक्किक को दौरान तहकीक गैर ज़रूरी इतराफ़ से रोकते हैं। जो तहकीकात पहले हो चुकी हैं, जो नज़रियात पहले बन चुके हैं, जो मफरूज़े पहले बन चुके हैं
وہ تحقیق کی جو ہے وہ سمت متعین کرتے ہیں۔ ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کہ اگر ہم بہت ساری چیزوں کو بیک وقت اسٹڈی کرنا شروع کر دیں یا بہت سارے مسائل کو ایک ہی وقت میں لینا شروع کر دیں تو کسی کا بھی حوصلہ افزا یا کسی کا بھی جو مطلوبہ جو نتائج ہمیں چاہیے وہ نہیں نکلیں گے۔ ہم نے کیا کرنا ہے کہ اسپیسیفک حالت دیکھنی ہے، اسپیسیفک مسئلہ لینا ہے، پھر ہم نے اپنے جو ہے وہ جو مسئلے کا انتخاب ہے اس کو بہت احتیاط سے کرنا ہے، پھر اس کے اگلے سٹیپ پر ہم نے تحقیق کے جو تینوں طریقے ہیں اس میں سے کس کو چوز کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تمام چیزیں بڑی ہی جو ہے وہ ذہنی کاوش کے بعد جو ہے وہ ہم نے اس کو کرنا ہے۔ پھر ہم نے جو مواد کا مطالعہ و تجزیہ کرنا ہے، جو ریلیونٹ لٹریچر ہے اسی کو دیکھنا ہے تاکہ ہم اس تحقیق کے اسی دائرے میں رہیں اور غیر ضروری ہم جو چیزیں اس کے ساتھ آ رہی ہیں یا گزر رہی ہیں، کیونکہ ہم معاشرے کو، تبدیلیوں کو، واقعات کو ہم اپنی مرضی سے نہیں کروا سکتے۔ جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے ہم نے اس میں سے ہی چیزوں کو لینا ہے، اس میں سے ہی تحقیق کرنی ہے، تو پھر غیر ضروری چیزوں پر ہم اپنی توجہ کو مرکوز نہیں ہونے دیں گے۔ محقق جو ہے وہ صرف انہی چیزوں کو سامنے رکھے گا، مطلوبہ جو تحقیقات ہوں گی یا جو پہلے سے جو چیزیں مفروضے تحقیقات اور نظریات بن چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ آئی تھنک آپ کو یہ والا سمجھ آ چکا ہوگا۔ پھر آپ کا آئے گا سٹیپ 3 آئے گا کہ ہم نے کیا کرنا ہے، ایک فریم ورک بنانا ہے، ٹھیک ہے، کہ ایک نظریاتی جو احاطہ ہے اس کو ہم نے کرنا ہے کہ ہم نے کس طریقے سے جو ہے وہ اپنی جو تحقیق ہے اس کو آگے بڑھانا ہے، کہ اس میں فارمولیشن آف ہیپوتھیسس ہے کہ مددہ بالا موضوع پر مفروضے بنائے جاتے ہیں، لیکن یہ مفروضے یوں ہی گپ شپ یا عام اندازے نہیں ہوتے، بلکہ سائنسی علم یعنی نظریات کے مطالعہ کرنے کے بعد ہم اس قابل ہوتے ہیں کہ مفروضے بنائیں۔ اس کو دوبارہ سے سن لیں کہ ہم جب کوئی مفروضہ بنانے لگتے ہیں یا مفروضے جب بنائے جاتے ہیں تو وہ یوں ہی گپ شپ یا عام مفروضے نہیں ہوتے، بلکہ سائنسی علم یعنی نظریات کے مطالعہ کرنے کے بعد ہم اس قابل ہوتے ہیں کہ مفروضے بنا سکیں۔ اس لیے مفروضوں کی تشکیل سے پہلے علم کا وسیع مطالعہ ہونا بہت ضروری ہے۔ مطلب اس میں آپ کو کیا بتایا گیا کہ ایک عام فرد یا کوئی یہ کہے کہ جی مجھے بہت اچھا جو ہے وہ پتہ ہے چیزوں کا تو میں مفروضے بنا سکتا ہوں۔ مفروضے بنانا کوئی آسان کام نہیں ہے، اس کے لیے بہت وسیع اور دقیق قسم کا جو ہے وہ مطالعہ درکار ہوتا ہے۔ بلکہ اس منتخب شدہ موضوع پر جو نظریات اب تک قائم ہو چکے ہوتے ہیں کہ ہم نے جو موضوع یا جو مسئلہ ہم نے اس کا انتخاب کیا ہے اس پر جو نظریات آج تک موجود ہوتے ہیں یا لوگوں نے اپنے نظریات دیے ہوتے ہیں، جو علم اس کے بارے میں موجود ہوتا ہے اس کا بہت باریک بینی سے مطالعہ کیا جاتا ہے، تو پھر جو ہے اس کی جو ہے وہ بنیاد پر مفروضے بنائے جاتے ہیں۔ مفروضے میں اس مسئلے کی وجہ بیان کی جاتی ہے کہ مسئلہ سے نظریہ بنتا ہے اور نظریے سے مفروضہ بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ مفروضہ اس نظریے سے ماخوذ ہوگا، اس لیے اس کے درست ہونے کا کافی یقین ہوگا۔ جیسے سدرلینڈ نے یہ نظریہ پیش کیا ہے کہ جرم دوسرے افعال کی طرح ایک فعل ہے اور دوسروں کی صحبت میں رہ کر سیکھا جاتا ہے۔ اس نظریے سے یہ مفروضہ وضع ہو سکتا ہے کہ فرد کا جتنا معاشرتی تفاعل کسی مجرم سے زیادہ ہوگا اتنا ہی وہ مجرم ہوگا۔ کہ کیا ہے کہ پہلے مسئلہ ہے، پھر نظریہ ہے، پھر مفروضہ بنتا ہے۔ اب یہ جو مفروضہ ہے وہ اس نظریے سے ہی نکلا ہوگا، اس لیے جب ایک مفروضہ بن گیا، ہم نے کیا کہا پہلے کہ مفروضہ کسی عام آدمی یا کچھ لوگوں کی گپ شپ سے ہم نہیں نکالتے، ایک سائنسی طریقہ کار سے جس کے لیے بہت وسیع جو ہے علم درکار ہے، اس پر بہت باریکی سے جو تحقیق ہوتی ہے، پھر مفروضے بنائے جاتے ہیں۔ مفروضوں سے جو نظریات نکلیں گے اس کا درست ہونے کا یقین ہوگا، کیونکہ اس پر بہت کام ہو چکا ہے، بہت تحقیق ہو چکی ہے۔ سدرلینڈ یہ کہتا ہے
کہ जुर्म दूसरे अफ़ाल की तरह एक फ़ेल है, कि यानी एक काम है जो किया जाता है, और हम इसको कैसे सीखते हैं कि दूसरों की सोहबत में रहकर सीखते हैं। और इसी नज़रिए की बुनियाद पर हम ये मफ़रूज़ा वज़ा कर सकते हैं कि जितना किसी फ़र्द का इंटरेक्शन किसी मुजरिम के साथ होगा, वो इतना ही ज़्यादा मुजरिम बनेगा। कि हम जितनी जिस बंदे की सोहबत में होंगे, हम वैसे ही कामों को सीखेंगे। इस तरह माशरती तगैर के नज़रिए को देखें, जिसकी रूह से बल्दियाती इलाके जल्द माशरती तगैर लाते हैं। तो इससे ये मफरूज़ा बआसानी बन सकता है कि जितना माशरती तफ़ाल किसी दही इलाके का बल्दियाती इलाके से होगा, इतना ही इसमें तब्दीलियाँ ज़्यादा होंगी। कि अब हम इसको दोबारा से इसको एक्सप्लेन कर देते हैं कि जिस तरह माशरती तगैर का नज़रिया है कि जिसकी रूह से हम ये कहते हैं कि बल्दियाती इलाके जल्द माशरती तगैर लाते हैं, कि जो शहरी इलाके हैं उसमें माशरती तब्दीलियाँ ज़्यादा आती हैं, ज़्यादा तेज़ी से वो तब्दीलियाँ कबूल करते हैं, तब्दीलियाँ आती हैं। किस तरीके से कि हमने जब पहले पढ़ा था कि जब जो शहर हैं, अब शहर में बहुत सारे इलाकों के बहुत सारे हिस्सों से आए हुए लोग आबाद होते हैं, उनकी मुख्तलिफ़ सकाफ़तें होती हैं, मुख्तलिफ़ सोच होती है, मुख्तलिफ़ किरदार होते हैं, मुख्तलिफ़ ज़िंदगी के अंदाज़ होते हैं, मुख्तलिफ़ सोच के हामिल होते हैं। अब जब वो एक जगह पर रहते हैं तो वो लाज़मी बात है, जब अपने आबाई इलाकों को, अपने घरों को, अपने ख़ानदानों को जब वो छोड़ कर आए होते हैं, तो उनका पर्पस क्या होता है? बेहतर ज़िंदगी का हसूल, जो उनका पर्पस होता है, अपना जो लिविंग स्टैंडर्ड है उनको बेहतर बनाना होता है, अपने बच्चों की एजुकेशन होती है, बहुत सारी चीज़ें उसमें इन्वॉल्व होती हैं। तो वो शहरों की तरफ आते हैं। और जब हमें ये भी पता है कि बल्दियाती इलाकों में सनत व हरकत की तरक्की भी ज़्यादा है, रोज़गार के मौके भी ज़्यादा हैं, और जितना किसी के अंदर एबिलिटी होती है उसको उसी हिसाब से जो है वो रोज़गार के मौके भी मिल जाते हैं। तो इस तरह से लोग जो हैं वो नई आने वाली तब्दीलियों को जल्दी जल्दी अपनाना शुरू कर देते हैं। तो माशरती जो तब्दीलियां हैं वो तेज़ी से शहरों में हमें देखने को मिलती हैं। अब हम इस मफरूज़े की बुनियाद पर ये कह सकते हैं कि जितना माशरती तफ़ाल किसी दही इलाके का बल्दियाती इलाके से होगा, इतना ही इसमें तब्दीलियां ज़्यादा आएंगी। कि अब हम शहरी इलाके की जो तब्दीली की बात कर चुके हैं ना, अब हम एक दही इलाके का कहते हैं कि अगर तो वो शहर के बहुत करीब है। दूसरा हम यूँ कर लेते हैं, अगर ट्रांसपोर्टेशन वहाँ तक बहुत आसान है, अगर वहाँ के लोग उस शहर के इलाके में ज़्यादा रोज़गार के लिए, रहाइश के लिए आते हैं। लाज़मी बात है, हम अपने आबाई इलाकों से अपने ताल्लुकात को ख़त्म तो नहीं करते ना, अपने ख़ानदानों के साथ जो है वो हमारा मेल मिलाप भी नहीं ख़त्म होता। तो इस तरीके से तफ़ाल लोगों का बढ़ता चला जाएगा, लोगों का इंटरेक्शन बढ़ता चला जाएगा, लोगों की जो है वो एक दूसरे से मेल जोल बढ़ता है, लोगों के एक दूसरे से ताल्लुकात बढ़ते हैं, फिर लोग शादियाँ ब्याह जो है वो करना शुरू कर देते हैं। यानी कि किसी भी इंटरेक्शन के अंदाज़ को ले लें, वो बढ़ता चला जाता है, चाहे वो रोज़गार के अंदाज़ से लें, चाहे वो तालीम के अंदाज़ से लें। तो उसमें क्या है कि उस दही इलाके में भी जो है वो तब्दीलियाँ या माशरती तगैर जो है वो ज़्यादा होगा। बहरहाल अपने मौजू के मुताबिक नज़रिया मुताला करने के बाद इसमें से एक या चंद मफरूज़े बना लिए जाते हैं, जिन पर तहकीक करना जो है वो मकसूद होता है, या जिन पर तहकीक की जाती है। तजर्बाती तहकीक में मफरूज़े पहले ही बनाए जाते हैं, मफरूज़े बने बनाए मिल जाते हैं, और इन पर तहकीक की जाती है। कि क्या है कि हम अपने मौजू के मुताबिक नज़रिया मुताला करने के बाद इसमें से एक या चंद मफरूज़े बना लिए जाते हैं। कि हम एक या चंद मफरूज़े जो हैं वो अपना लेते हैं, उस पर हमने तहकीक करनी होती है, और तजर्बाती जो तहकीक है उसमें से जो मफरूज़े पहले ही बना लिए गए होते हैं, उनमें से हम बने बनाए मफरूज़े लेते हैं और उन पर हम तहकीक करते हैं। आई थिंक आपको ये वाला जो है वो पॉइंट समझ आ गया होगा कि नज़रियाती अहाता क्या चीज़ है, या हम जो मफरूज़ा बनाते हैं वो हम कैसे बनाते हैं। अब इससे नेक्स्ट आपका आता है स्टेप नंबर 4 है, ठीक है ना, कि हम जो है वो प्रिपेयर करते हैं रिसर्च डिज़ाइन को।
کہ ہم نے اب کس طریقے سے جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ تحقیق کرنی ہے اور ہم نے کیا کرنا ہے۔ اس میں آپ کی بک میں طریقہ کار میتھوڈولوجی کا لفظ استعمال کیا گیا ہے کہ ہم نے کیا طریقہ اپنانا ہے۔ اس میں دوران تحقیق درجہ ذیل اہم نکات کا تعین کیا جاتا ہے۔ پہلا ہے طریقہ کار، مواد جمع کرنے یا معلومات اکٹھی کرنے کے لیے کون سا طریقہ کار استعمال کیا جائے گا، یعنی تجربہ کیا جائے گا یا پھر سروے کیا جائے گا۔ سروے آمنے سامنے ہوگا یا پھر ٹیلی فون سے رائے لے لی جائے گی۔ اب اس میں میتھڈ ہے تو میتھڈ کو ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم نے کس طریقے سے جو ہے وہ کس طریقہ کار کے مطابق، کس میتھڈ کے مطابق ہم نے مواد جمع کرنا ہے، معلومات اکٹھی کرنی ہے، اس کے لیے کون سا طریقہ کار استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یعنی ہم جو تجربہ کریں گے یا پھر جو سروے کیا جائے گا وہ کیا سروے فیس ٹو فیس ہوگا، کیا جو ہے وہ اس کے لیے فون سے جو ہے وہ رائے لی جائے گی، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہے کویشچنئر یا سوال نامہ تیار کرنا۔ اس میں مواد جمع کرنے کے لیے اگر سوال نامہ استعمال کرنا ہو تو اس کی تیاری کی جاتی ہے۔ اس کے اندر مسئلہ یا عنوان سے متعلق سوالات تیار کیے جاتے ہیں، اس طرح سوال نامہ تیار کیا جاتا ہے۔ اب سوال نامہ یہ کویشچنئر جو تیار کیا جاتا ہے تو اس میں مواد جمع کرنے کے لیے اگر ہم نے سوال نامہ استعمال کرنا ہے تو اس کے لیے بھی ہم سوال نامہ جو ہے وہ بہت لمبا چوڑا نہیں بنائیں گے، بلکہ سوال نامہ بنانے کا بھی ایک پراپر طریقہ ہوگا۔ اس میں بھی ہم نے کویشچن بہت سوچ سمجھ کر بنانے ہوتے ہیں تاکہ جو آنسر دینے والے لوگ ہیں یا جن سے ہم جواب طلب کریں ان کو وہ سوال آسانی سے سمجھ آ جائیں، تاکہ نہ تو وہ بہت لمبی ڈیٹیل میں بات ہو، نہ ہی وہ اس سے ریلیونٹ باتوں پر آ جائیں، بلکہ ہمیں جو کلیئرلی ہمیں جو آنسر ریکوائرڈ ہے وہ ہمیں مل جائے۔ سوال نامہ اس قسم کا تیار کیا جاتا ہے۔ اس کے اندر مسئلہ یا عنوان سے متعلق سوالات تیار کیے جاتے ہیں، اس طرح سوال نامہ تیار کر لیا جاتا ہے۔ نیکسٹ آپ کا اسی میں آ جاتا ہے کہ جو پریپریشن آف ریسرچ ڈیزائن میں ہے یا آپ کا جو بک میں اس کا جو میتھڈولوجی دی گئی ہے اس میں آ جاتا ہے کائنات و نمونہ بندی کا انتخاب کرنا۔ اس میں تحقیق کے لیے موزوں جگہ کا انتخاب کیا جاتا ہے جو کہ عنوان کو سامنے رکھ کر کیا جاتا ہے۔ اگر ہم ایڈز کے مریضوں پر تحقیق کر رہے ہیں تو ایڈز کے مریضوں سے ہی بات کرنا ہوگی۔ اگر ہم جرائم پر تحقیق کر رہے ہیں تو جرائم پیشہ افراد جیل خانہ جا کر وہ ہماری کائنات ہوگی۔ اس میں اس بات کا بھی تعین کر لیا جاتا ہے کہ کتنے لوگوں سے معلومات اکٹھی کی جائیں گی، یعنی ان کی تعداد کا بھی تعین کر لیا جاتا ہے کہ کائنات و نمونہ بندی ہم کیا کہیں گے، نمونہ یا ہم اپنی کائنات کس کو کہیں گے، ان لوگوں کو کہیں گے جن پر ہم نے تحقیق کرنی ہوتی ہے۔ اس کے لیے ہم نے موزوں جگہ کا انتخاب کرنا ہے اور جو کہ عنوان کو سامنے رکھ کر کیا جائے گا کہ جو ہم نے عنوان سلیکٹ کیا ہے، جو مسئلے کا انتخاب کیا ہے، جن پر ہم نے تحقیق کرنی ہے، اگر ہم نے مریضوں پر کرنی ہے، یہاں پہ آپ کی بک میں ایڈز کے مریض ہیں تو ہم نے ان سے بات کرنی ہے، اگر ہم نے کینسر کے مریضوں پر تحقیق کرنی ہے تو ہم نے کینسر کے مریضوں سے بات کرنی ہے، اگر ہم نے جرائم کے بارے میں بات کرنی ہے تو جرائم پیشہ افراد میں جو یا جیل خانوں میں جائیں گے یا پولیس کی مدد سے ایسے لوگوں سے ہم معلومات اکٹھی کریں گے کہ جو مجرم رہ چکے ہیں، تو اس کا بھی تعین کر لیا جاتا ہے کہ ہم نے کتنے لوگوں سے معلومات اکٹھی کرنی ہے، ان کی تعداد کا بھی تعین کر لیا جاتا ہے۔ اگلا آپ کا پوائنٹ ہے تجزیہ کا طریقہ کار، کہ تحقیق سے حاصل ہونے والے مواد کا تجزیہ کیفی انداز میں ہوگا یا مقداری انداز میں، شماریاتی ٹیسٹ کا استعمال ہوگا یا پھر سادہ طریقے سے مواد کو ترتیب دے دیا جائے گا وغیرہ جیسے معاملات کا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ یعنی اس میں
تحقیق کے شروع سے لے کر آخر تک جتنے بھی مراحل ہیں ان تمام کا فیصلہ کر لیا جاتا ہے۔ طریقہ کار کسی بھی تحقیق کی ریڑھ کی ہڈی ہوتا ہے۔ جتنا اچھا طریقہ کار ہوگا اتنی ہی اچھی تحقیق ہوگی۔ یعنی کہ تحقیق کے تمام مراحل کا جو ہے وہ پہلے سے ہی ڈیسائیڈ کر لیا جاتا ہے، پہلے سے ہی اس کے بارے میں فیصلہ کر لیا جاتا ہے۔ اب جو آپ کا طریقہ کار ہے، جو آپ کا ریسرچ ڈیزائن ہے، وہ سب سے امپورٹنٹ ہے، کیونکہ آپ کی تحقیق کی کامیابی یا ناکامی جو ہے وہ اس پر بیس کرتی ہے کہ آپ نے اس کے لیے کیا طریقہ کار استعمال کیا ہے، آپ کیسے اس کو استعمال کر رہے ہیں۔ جیسے کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اگر ہم اس کی پلاننگ کر لیتے ہیں، اس کی جو ریزلٹس کے بارے میں بھی ہمیں اگر اندازہ لگا لیتے ہیں، اس کے اندر ہونے والی جو کام ہیں، ان کی جو بھی طریقہ کار ہے اس کو پہلے ہم سمجھ لیتے ہیں، تو ہمارا کام جو ہماری کامیابی یقینی ہوتی ہے۔ بالکل اسی طرح جو ہے وہ تحقیق کے مراحل ہیں، اس کے جتنے سٹیپس ہیں، اگر ہم ان کے بارے میں پہلے سے ہی فیصلہ کر لیں کہ ہم نے یہ کرنا ہے، اس کے بعد اس چیز کو ہم نے اپنانا ہے، تو ہماری تحقیق یقیناً کامیاب ہوگی۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ آپ اس کو بہت اچھے طریقے سے یاد کریں، اس کو انڈرسٹینڈ کریں، اور آئی تھنک آپ کو یہ لیکچر سنتے ہوئے مزہ بھی آ رہا ہوگا۔ جب آپ بک سے ٹیلی کر کے آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو آپ کو سمجھنا بھی آسان ہوگا، اور آپ کو جو ہے وہ یاد کرنے میں بھی آسانی ہوگی۔ اسی کے ساتھ آج کا لیکچر ہم ختم کرتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔